अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं खालिद मोइन और आप देख रहे हैं अदब व फ़नून नामा। अदब व फ़नून नामे में हम मुख्तसर अंदाज में मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर एक मुकालमा करते हैं जो आप तक पहुंचता है, फिर आपकी आरा भी पहुंचती हैं और पसंदीदगी भी पहुंचती है और मशवरे भी पहुंचते हैं। तो आज जो है वो हमारा मौजू बच्चों का अदब है। जी हाँ, आज हमारा मौजू बच्चों का अदब है। बच्चों के अदब की एक अपनी जुदागाना तारीख़ है और बच्चों का अदब बहुत बड़े बड़े अदीबों ने तख्लीक़ किया और बड़ी ख़ूबसूरती से किया। उसमें शायरी भी है, उसमें कहानियाँ भी हैं, उसमें नावल भी हैं और बच्चों के लिए अदबी रसाइल भी निकाले गए। जी हाँ, बहुत सारे रिसाले ऐसे निकले जो बच्चों की जो एक ज़हनी और इल्मी और अदबी और तहज़ीबी सूरत हाल है, उसके हवाले से वो रिसाले निकाले गए, जिसमें ज़ाहिर है कि कहानियाँ, लतीफ़े, पहेलियाँ, शायरी, नज़में और बहुत कुछ मज़ामीन, कुछ उनकी तरबियत के लिए, कुछ उनके इखलाक को बेहतर करने के लिए, तो बहुत कुछ बच्चों के हवाले से उर्दू अदब जो है वो तख्लीक़ किया गया। और नौनिहाल ज़ाहिर है कि एक ऐसा बच्चों का रिसाला जो हर दौर के बच्चे पढ़ते रहे हैं। अब भी नौनिहाल निकलता है, जब हम बच्चे थे तो हमने भी नौनिहाल पढ़ा। तो नौनिहाल का जो मेयार है बहुत अच्छा है और सिर्फ़ यही नहीं बल्कि बहुत से जो दीगर बच्चों के रसाइल हैं, जैसे टूट ब टूट भी निकला, शाम साहब निकालते रहे, और इसके अलावा साथी एक रिसाला निकलता है बच्चों के हवाले से। अब्दुर्रहमान मोमिन उसके मुदीर हैं, खुद बहुत अच्छे शायर हैं और एक खानवादे से ताल्लुक़ रखते हैं जो इल्मी और अदबी है। तो एक गिला किया गया अभी गुज़िश्ता कुछ दिनों पहले, और वो गिला बहुत दर्दमंदी से किया गया, और वो किया रज़ा अली आबदी साहब ने। और ये कहा कि अब जो हैं वो पहले के निस्बत जो आज के अदीब और शोरा हैं, उन्होंने बच्चों का अदब तख्लीक़ करने के हवाले से एक बच्चों के अदब को तख्लीक़ करना और उसमें कोई नुमायाँ काम करना, इसको बहुत नज़रअंदाज कर दिया है हमारे आज के अदीबों और शोरा ने। तो ये बात बड़ी हद तक दुरुस्त भी है। रज़ा अली आबदी मुझे एक ऐसे वाहिद इस वक्त कॉलम निगार नज़र आते हैं। वैसे तो बहुत सारे लोग हैं जो शेर अदब से वाबस्ता हैं और कॉलम निगारी भी करते हैं, लेकिन आम तौर पर उनके कॉलम जो हैं वो कशकोल की तरह होते हैं, जिसे वो बार बार फैलाते हैं उस कशकोल को, और उसमें अपनी ख्वाहिशात और अपनी आरज़ुएँ और अपने सफ़र की ख्वाहिश और जो सफ़र कर लिया है उसकी रुदाद। तो आम तौर पर जो अदबी कॉलम लिखे जाते हैं वो ज़ाती ख्वाहिशात के दायरे से बाहर नहीं आते, और दायरे से बाहर जब आ जाते हैं तो वो इतने बेरंग और बेकैफ़ होते हैं कि समझ में नहीं आता कि अखबारात ऐसे कॉलम्स को क्यों शाया करते हैं। कुछ अदब के और शेर व अदब के लोग जो हैं वो सियासी कॉलम निगारी भी करते हैं, तो वो एक अलग बात है, क्योंकि सियासत तो हमारा इतना मौजू नहीं है, और अगर है भी तो सिर्फ अदब की सियासियात के हवाले से है, जो कम नहीं है। अदब में सियासत कम नहीं है। तो इस्माइल मिर्ठी से लेकर और जदीद अहद के जितने भी नुमाया लिखने वाले, लेकिन हमसे जो पहले नस्ल गुजरी, 2 नस्लें, यानी कि 50 की दिहाई के लिखने वाले और उसके आसपास लिखने वाले, वो सब बड़े वर्सटाइल लोग थे।
اور بچوں کا ادب بھی، جیسے ابن انشا نے بھی تخلیق کیا، اور میشر بدایونی نے بھی تخلیق کیا۔ رئیس فروغ صاحب نے تو خیر خاصا جم کر اس پر کام کیا، اور ان کی کچھ کتابیں بھی آئیں، اور بہت خوبصورت لکھا انہوں نے، کیونکہ ان کے اندر ایک بچہ تو تھا۔ اور اس کے علاوہ اور تقریباً لوگ، حقی صاحب نے لکھا بچوں کا ادب، اور جتنے بھی لوگ ہیں تقریباً، سرشار صدیقی تک نے لکھا، بتائیں آپ۔ اور اس کے علاوہ بھی ظاہر ہے لوگوں نے لکھا۔ تو یہ جو شکوہ تھا اس کا پس منظر کیا ہے؟ کیا آسان ہے بچوں کا ادب تخلیق کرنا؟ کیا ایک آسان بات ہے جو کہانیاں لکھی جائیں بچوں کے لیے؟ قمر علی عباسی نے بہت سے ناول لکھے، اور لوگوں نے لکھے ناول، تو کیا آسان ہے بچوں کے لیے ناول لکھنا، بچوں کے لیے کہانیاں لکھنا، اور بچوں کے لیے نظمیں لکھنا؟ کیا یہ ایک آسان کام ہے؟ کیا یہ اتنا ہی آسان ہے کہ لوگ اس کی طرف اس لیے نہیں آتے کہ یہ بہت آسان ہے؟ تو میں آپ کو بتاؤں کہ یہ بہت مشکل کام ہے۔ بچوں کا ادب تخلیق کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے۔ اس کے لیے سب سے پہلے تو یہ ہے کہ آپ کو آپ کے اندر جو بچہ ہے، جیسے جان ایلیا کا بچہ تھا، کیونکہ ان کے اندر بچہ ایک لڑکا موجود تھا، اس طرح اور میں نے رئیس فروغ صاحب کا حوالہ دیا، ان میں بھی ایک بڑا معصوم سا بچہ اور لڑکا موجود تھا۔ تو سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کے اندر کوئی بچہ، ایک لڑکا موجود ہو، ایک انوسینٹ سا، اور پھر آپ اس کو لکھیں، اور پھر آپ یہ خیال رکھیں کہ جو بچے ہیں ان کی اب نفسیات کیا ہے، وہ کیا سوچتے ہیں، ان کا جو تعلیمی صورتحال ہے اس میں کیا تبدیلیاں آئی ہیں، سماج میں کیا تبدیلیاں آئی ہیں۔ بچوں کے ہاتھ میں اب موبائل ہوتا ہے، بچہ پیدا ہوتا ہے، بڑھتا ہے تھوڑا سا تو موبائل اس کے ہاتھ میں آ جاتا ہے، وہ کھانا کھاتا ہے تو موبائل، موسیقی سن کے، گانے سن کر وہ کھانا کھاتا ہے، وہ روتا ہے تو ماں اس کے ہاتھ میں پکڑا دیتی ہے۔ تو اب ایک بچہ جو ہے وہ بالکل شروع ہی سے اویئرنیس ہے اسے ایک موبائل کی اور موبائل کی تفریح کی۔ تو کیسے لکھا جائے بچوں کے لیے، اور معیارات کہاں سے لائے جائیں، بچوں کی نفسیات کو کیسے سمجھا جائے کہ بچے کس طرح کی تفریح چاہتے ہیں، کس طرح کی کہانیاں چاہتے ہیں، کس طرح کے ناول چاہتے ہیں۔ تو یہ ایک ریسرچ بیسڈ کام ہے، اور اس میں جو اگر لکھنے والے ہیں، جیسے ہمارے ایک عمر احمد خان ہیں، تو وہ جو ہیں وہ بہت بچوں کے ادیب ہیں، بہت زبردست۔ ساجد حسن جو ہیں وہ بھی بچوں کے ادیب ہیں۔ عزیز اعظمی انتقال ہو گیا، ہمارے دوست تھے، وہ بھی بچوں کے لیے لکھتے رہے۔ اس طرح اور بہت سارے لوگ ہیں جو بچوں کے لیے لکھتے ہوئے بڑوں کے لیے بھی لکھنے لگے، اور جب بڑے ہو گئے تو پھر بچوں کے لیے بھی لکھتے رہے۔ تو یہ ایک میکینزم ہے، ہر آدمی نہیں لکھ سکتا، ہر آدمی کے اندر وہ بچہ موجود نہیں ہوتا، وہ احساسات، وہ حیرانی اور وہ چیزیں نہیں ہوتی، لیکن ہونا چاہیے، ایک ٹرائی تو بہرحال کرنی چاہیے لوگوں کو، جو ہماری نوجوان نسل ہے یا اس سے تھوڑا سا سینئر ہے۔ ضرورت ہے بچوں کے ادب کو تخلیق کرنا، بہت ضروری ہے، اس کی ضرورت ہے۔ ناول ہوں یا کہانیاں ہوں یا نظمیں ہوں، ان کے لیے بہت شگفتہ سی آسان زبان میں اچھی، کیونکہ صرف نصابی طور پر جو کہانیاں یا نظمیں ہیں وہ ضرورت پورا نہیں کرتی بچوں کے جو تفریحی صورتحال ہے اور جو مقصدی صورتحال ہے۔ تو بس میں تو رضا علی عابدی صاحب کی بات کو جو ہے وہ یقیناً سیکنڈ کروں گا، اور میری بھی یہ درخواست ہے تمام لکھنے والوں سے کہ ضرور لکھیں، اور جو صنف پسند ہے بچوں کی اس میں لکھیں، اور اپنا خیال رکھیں۔ کووڈ-19 جو ہے، کووڈ-20 اس وقت پوری دنیا میں اپنی صفاقیاں دکھا رہا ہے، تو اپنا خیال رکھیں، اپنے احباب کا خیال رکھیں۔ شعر و ادب پائندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ خالد معین کو اجازت دیجیے، خدا حافظ و ناصر۔